أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ مائدہ آیت نمبر 117 117 کا ترجمہ. ما قلت لهم الا ما امرتني به. نہیں کہا میں نے ان سے مگر وہ کہ حکم دیا تو نے مجھے جس کا. ان اعبدوا اللہ ربی وربکم. کہ عبادت کروں اللہ کی جو رب ہے میرا اور رب ہے تمہارا. وَكُنْتَ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ. اور تھا میں ان پر نگران جب تک رہا میں ان میں. فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ. پھر جب اٹھا لیا تو نے مجھے تو تھا تو نگہبان ان پر. وَأَنْتَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ. اور تو ہر چیز پر نگران ہے بے شک. مَا قُلْتُ لَهُمْ إِلَّا مَا أَمَرْتَنِي بِهِ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ وَأَنْتَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شہید. بے شک میں نے ان سے اس کے سوا کچھ نہیں کہا جس کا آپ نے حکم دیا تھا، یہ کہ اللہ کی بندگی کرو جو میرا رب بھی ہے اور تمہارا رب بھی. میں اسی وقت تک ان کا نگراں تھا جب تک کہ میں ان کے درمیان تھا، جب آپ نے مجھے واپس بلا لیا تو آپ ان پر نگراں تھے، اور آپ تو ساری ہی چیزوں پر نگراں ہیں. بے شک. اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. آمین. بسم اللہ علی دینی ونفسی وولدی واہلی ومالی. آمین. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین يوم يقوم الحساب. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ کاشف کی والدہ، عاطف کی والدہ، عمران کی والدہ، قاسم کی والدہ، یا اللہ ان سب کی حفاظت فرما. آمین. ان کو نیک بنا. آمین. ان کو پانچ وقت کی نماز قائم کرنے والا بنا. آمین. حب و جاہ سے بچا. آمین. تکبر سے بچا. آمین. یا اللہ تمام مسلمان مرحومین کی مغفرت فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 13/7/2017. اللہ اکبر.